اس موقع پر میں ان لوگوں کو خراج تحسین ضرور پیش کروں گا جو اس اس جماعت کی کمیٹیوں کے کنوینئرز ہیں، ممبرز ہیں، خاص طور پہ جو ابھی عید الاضحیٰ قریب ہے، اس میں جو قربانی کی کمیٹی، قربانی کی کھالوں کے لیے جو ایک کمیٹی ہے وہ جو خدمات انجام کرتی ہے، وہ خدمت جو ہے وہ ناقابل فراموش ہے. وہ ہر سال جو ہے وہ اپنے فیملی سے دور، اپنے بچوں سے دور 3 دن دن رات جو ہے محنت کرتے ہیں اور کھالے جمع کرتے ہیں، اور ریکارڈ پچھلے سال بھی کھالے جمع کی گئے اور اس سال بھی انشاءاللہ ریکارڈ کھالے جمع کی جائیں گے. اور آپ لوگوں سے میں امید کرتا ہوں، توقع کرتا ہوں کہ تمام مہمان برادری کے لوگ اپنی چند قربانی کے کھالے جو ہے پاکستان میں جماعت کو دیں گے اور لوگوں کو اس طرف راغب کریں گے. ضروری نہیں ہے کہ پاکستان میں جماعت کا ممبر ہی جو ہے وہ کھال جمع کرے. ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنے پڑوس میں، اپنے محلے میں، اپنے علاقوں میں لوگوں کو موٹیویٹ کریں، ان کو بتائیں کہ پاکستان میں جماعت کیا خدمات انجام دیتی ہے. تو آپ اگر 3 دن نہیں دے سکتے اس کام کے لیے، تو ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کم از کم پہلا دن یا کوئی 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے تعلق داروں سے ان سے رابطہ کریں، ان کو موٹیویٹ کریں کہ قربانی کے کھالے پاکستان میں جماعت کو. ابھی جو سسٹم ہے پاکستان میں جماعت کا، اس میں میں ایک نام مشتاق چھاپا صاحب کا لینا چاہوں گا، جو جن کی سرپرستی اس جماعت کو حاصل ہے، جس کی سرپرستی ہم سب کو حاصل ہے، اور وہ ہمیشہ غائب بغائے ہمارے ساتھ جو ہے موجود ہوتے ہیں. اور پاکستان میمن جماعت کی جتنی بھی فلاحی کام ہیں اس میں وہ ہمیں جو ہے وہ ایک خود حصہ لیتے ہیں بڑھ چڑھ کر، اور پھر ہماری سرپرستی بھی کرتے ہیں. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ مشتاق چھاپا صاحب کی سرپرستی ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گی، وہ ہمیشہ ہماری سرپرستی کرتے رہیں گے. اور میں بذات خود انشاءاللہ جس وقت پاکستان میمن جماعت مجھے کال کرے گی، میں ایز اے کارکن یا ایز اے ممبر میں پاکستان میمن جماعت کے ساتھ ہوں. تھینک یو ویری مچ.